अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम जुर्म और सज़ा में मैं हूं काशिम मुश्ताक। आज हम बात करेंगे डिफेंस फेज़ 8 में होने वाली एक ऐसी चोरी की जो अपने ही घरेलू मुलाजिम ने काफ़ी अरसे से ना सिर्फ चोरी की बल्कि उन चोरी के पैसों से मुख्तलिफ़ चीज़ें ख़रीदी, गाड़ियाँ ख़रीदी और साथ साथ जो है वो प्रॉपर्टी ख़रीदी। और उसके बाद वो इतना अमीर हो गया कि मुख्तलिफ़ औक़ात में मज़ीद चोरियाँ भी करता रहा। ये चोरियाँ कैसे करता रहा और पुलिस की जानिब से अब तक इस हवाले से क्या तफ्तीश की गई और इस मुलजिम को कैसे गिरफ़्तार किया गया है, आइए जानते हैं। डिफेंस फेज़ 8 में एक घरेलू मुलाजिम की जानिब से घर में वारदात की गई और एक बड़ी वारदात की गई, लेकिन पुलिस की जानिब से इस वाक़े का फ़ौरी तौर पर मुकदमा दर्ज किया गया और मुकदमा दर्ज करने के बाद मुलजिम को जो है वो गिरफ़्तार कर लिया गया है और रिकवरीज़ भी कुछ की गई है। क्या रिकवरीज़ की गई है, हमारे साथ DIG साउथ असद रज़ा मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। काशिफ, माजी में वैसे तो हमने कई ऐसे केसेस देखे हैं जिसमें घरेलू मुलाज़म जो हैं वो चोरी चकारी या फिर बर्गरीज के अंदर मुलविस पाए गए हैं, मगर एक नया ट्रेंड भी जो हमने देखा है कि वो जो घर के मुलाज़म हैं वो घर पे रहते हुए भी जो है इस किस्म के काम करते हैं, जिससे वो घर के जो मालकान हैं उनको बहुत ज़्यादा जो है नुकसान पहुँचाते हैं। कॉन्स्टेंटली वो चोरी करते रहते हैं और उसके बाद जो है उससे वो अपनी एम्पायर्स जो है वो क्रिएट कर लेते हैं। एक ऐसा ही केस फेज़ 8 कराची में पेश आया जिसमें जो एक घर का मुलाज़म है जो कि 8 साल से वहाँ पर मुलाज़म पेशा था, उसने घर वालों से ऐसे ही आहिस्ता आहिस्ता चोरी करना शुरू कर दी। ये सीनियर सिटीजन्स थे जो घर के मालकान थे और उसने उसी जो दौलत से 3 जो है वो घर जो है वो ख़रीद लिए। उसके अलावा उसने कोई ऐसी 2 गाड़ियाँ जो थीं वो रखी हुई थी जो कि वो इंटर प्रोविंशियल रूट के ऊपर जो है रेंट के ऊपर चलवा रहा है। उसके अलावा काफ़ी ज़्यादा तादाद में उसने ज़ेवरात और कैश जो है वो भी इसी तरह से घर से चोरी कर लिया था। हमने ये जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनकी कंप्लेंट के ऊपर जो है उस मुलाज़म को गिरफ़्तार कर लिया है और तकरीबन 2 करोड़ से ज़्यादा जो है वो रिकवरी भी हमने कैश और ज़ेवरात की सूरत में अभी कर ली है। और उसके अलावा जितनी भी उसकी ऐसी जो इल कॉटन मनी की थी प्रॉपर्टीज़ थी उनका हमने सुराग लगा लिया है, जो कि हम कोशिश करेंगे कि अदालत के ज़रिए जो है उसको वापस उसके मालकान तक पहुंचा सकें। जैसा कि आप समझते हैं कि DHA जो है कराची, उसमें बहुत ज़्यादा जो है लोग जो है लोगों को मुलाजमीन को ऐसे हायर करते हैं। ज़रूरत इसी अमर की है कि इस चीज़ को देखा जाए कि जब भी किसी मुलाजम को हायर किया जाए तो उसकी जो कैरेक्टर जो वेरिफिकेशन है वो ज़रूर करवा ली जाए, उसके एंटीसीडेंट्स जो हैं वो ज़रूर चेक करवा लिए जाएँ। क्योंकि होता यही है कि जो भी नया मुलाज़म हायर किया जाता है, जो मालकान हैं वो इस चीज़ का खातिर ख्याल नहीं करते, ना उसकी मालूमात लेते हैं, ना पुलिस को कंसल्ट करते हैं, जिसकी वजह से जो है फिर बाद में उनको नुकसान से दो-चार होना पड़ता है। इसमें मैं समझता हूँ कि जो पुलिस और कम्युनिटी का ट्रस्ट है उसका डेफिसिट वो बहुत बड़ा हमारे लिए चैलेंज है। और अगरचे इसमें हमने माजी में भी काफ़ी ज़्यादा कोशिशें की हैं, मगर ये है कि इसमें फिर भी मैं समझता हूँ कि काफ़ी कुछ करने की ज़रूरत है। हमने लास्टली 2021 में एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो है तस्दीक के नाम से वो भी इनिशिएट किया था और जिसके ज़रिए लोग ऑनलाइन ज़राए से जो है वो लोगों के कैरेक्टर जो वेरिफिकेशन थे वो करवा सकते थे, मगर हमने देखा है कि आहिस्ता आहिस्ता उसका इस्तेमाल भी कम हो गया है। हम कोशिश करेंगे कि दोबारा पुलिस जो है एक आउटरीच मुहिम जो है वो दोबारा स्टार्ट करे, लोगों के अंदर अवेयरनेस क्रिएट की जाए कि जब भी ऐसा मुलाज़म जो है उसको वो हायर करें तो तस्दीक ऐप का इस्तेमाल करें। अगर उसके अलावा वो मुमकिन नहीं है, उनको इस्तेमाल नहीं करना आता या मोबाइल की एक्सेस नहीं है, तो मैं चाहूँगा कि वो ज़रूर पुलिस की जो है वो ऑनलाइन जो फ़ोन लाइन है जैसे 15 है उसी को इस्तेमाल करके उससे पूछ लें, या फिर हम कोशिश करेंगे कि ऐसी एक कोई नई UN नंबर जो है उसको लॉन्च करें जिसमें एक्सक्लूसिवली जो है वैसे मुलाजमीन जो हैं उनको हायरिंग से पहले उनके कैरेक्टर वेरिफिकेशन जो है उसकी हसूल जो है उसको आसान बना सकें। उसके अलावा जो वेरिटेबल थाना कल्चर है हम चाहेंगे कि उसको चेंज करें और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट करें। पंजाब में जैसे सहूलत सेंटर्स बनाए गए हैं, कराची के अंदर भी ऐसे पुलिस फैसिलिटेशन सेंटर्स जो हैं उन वाज़े वजूद में आए हैं और ज़रूरत इस बात की है कि लोग जो हैं जो शाइनेस यहाँ पर हिचकिचाहट जो है वो फ़ील करते हैं थाने को विज़िट करने में, उस शाइनेस को वो ओवरकम करें और ज़रूर जो है वो देखें जाएँ वहाँ पर विज़िट करके
جو وہاں کے جو فیسیلیٹیشن سینٹرز ہیں یہاں پہ ڈیوٹی آفیسرز ہیں ان کے ساتھ ملیں، اور میں ان کو انوائٹ کرتا ہوں کہ وہ دیکھیں گے کہ ایک ویزیبل چینج جو ہے لوگ ہمارے پولیس ملازمین ان کے ایٹیٹیوڈ کے اندر بھی آئے گی اور ان کے ورکنگ کے اندر بھی آپ کو دکھائی دے گی۔ جی بالکل فیز 8 سے آپ کو رپورٹ کر رہے ہیں، اور ایک ملزم کو پولیس کی جانب سے گرفتار کیا گیا، اور اس ملزم کی جانب سے نہ صرف گھر کے اندر مختلف اوقات میں چوری کی گئی بلکہ پہلے اعتماد جیتا گیا۔ ہم نے پہلے بھی اس معاملے پر جو ہے وہ مختلف پروگرامز کیے ہیں اور یہ بتایا ہے کہ اگر کوئی شہری گھریلو ملازم اپنے پاس رکھتا ہے تو اس کے لیے پولیس سے ویریفیکیشن ضرور کروائے، مختلف قواعد جو ہیں وہ اس کے ضرور حاصل کرے۔ اس ملزم کو پولیس نے کیسے گرفتار کیا اور اس نے کتنی چالاکی سے چوری کی ہے، اسی کی زبانی جانتے ہیں۔ کیا نام ہے تمہارا؟ واجد نام۔ یہ کیا معاملہ تھا، کیسے کیا، کب سے اس گھر میں کام کر رہے تھے؟ میں 7 سال سے کام کر رہا تھا۔ پہلے ان لوگوں کا بھروسہ جیتا، پھر آہستہ آہستہ ان لوگوں نے مجھے کارڈ بھی دے دیا، اس میں سے پیسے نکالے اور پھر سونا اٹھایا۔ اور کتنے پیسے نکالے؟ پیسے جو تھے وہ میکسیمم سب ملا کے گولڈ اور یہ 1.5 کروڑ تک بنتا ہے، جو میں نے ابھی ریکوری کر دی ہے، اور 16 تولے سونا اور 2,72,000 روپے میں نے ریکوری کر دی ہے، اور اس میں ایک گاڑی ہے۔ اور تو وہ اے ٹی ایم کارڈ جو تمہیں انہوں نے دیا ہوگا اس میں ایک مخصوص رقم بتاتے ہوں گے جو تم نکالتے ہوگے، اس رقم میں سے اپنے لیے رقم کیسے چوری کر لیتے تھے؟ بس وہ نکال لیتا تھا، ان کو آئیڈیا نہیں ہوتا تھا۔ اور پھر سونا کہاں سے لیا تم نے؟ سونا وہاں ان کا جہاں ڈریسنگ پہ پڑا ہوتا تھا کہیں ہے وہاں سے۔ تو مختلف اوقات میں تم 7 سال میں یہ کام کرتے رہے؟ نہیں، میں نے 4 سال مطلب 7 سال سے نہیں، آتے ہی تو نہیں کیا، مطلب 2-3 سال کے بعد کیا۔ 2-3 سال پہلے اعتماد جیتا اور اس کے بعد پھر تم نے یہ کیا سارا؟ جی۔ اور اس کے بعد یہ جو رقم ساری تمہارے پاس آتی تھی یا سونا آیا، اس کو فروخت کیا، کیا کیا اس سے؟ یہ گاڑی جو لی کیا لیا اور کیا لیا تم نے؟ اور کچھ نہیں لیا، گاڑی ہے بس، جو رقم آئی ہے اس کو مطلب یہ گولڈ ہی ہے بس سب۔ کوئی گھر وغیرہ بھی ہے تم نے اس سے خریدا ہے؟ گھر ابھی ایک فلیٹ ہے۔ کتنے کا فلیٹ لیا تھا؟ فلیٹ 32 لاکھ روپے۔ اور گاڑی؟ گاڑی جو ہے وہ اس کی بھی مجھے لگتا ہے اتنی قیمت ہوگی 35 لاکھ تک۔ اور تم جب اس گھر میں آئے تو تم کتنی سیلری کتنی تھی تمہاری یہاں؟ میری تقریباً 20,000 کی تھی۔ 30,000 میں تم گھر بھی لے رہے ہو، گاڑی بھی لے رہے ہو، اور پھر اتنی زیادہ رقم بھی تمہارے پاس ہے، یہ ساری رقم یہیں سے بنائی گئی ہے؟ نہیں، میں نے اپنی کمیٹی بھی ڈالی ہے، اس میں بھی میرے اپنے بھی کوئی 10, 15, 20, 25 لاکھ وہ اپنے بھی ہے، باقی ان لوگوں کو۔ اس ساری گیم کے اندر کوئی ساتھی بھی تھا؟ گاڑی کیسے خریدی؟ گاڑی تمہارے نام پر ہے یا پھر اکیلے ہی یہ سارا کام کرتے تھے؟ میں اکیلا ہی تھا، میرے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے سب کو یہ بولا کہ ان لوگوں نے دیے ہیں، جھوٹ بولتا رہا میں۔ اور گاڑی کہاں سے لی؟ گاڑی ہری پور سے لی۔ کس سے لی؟ ہری پور سے۔ اور پھر اس کو کراچی میں لے کر آئے؟ نہیں، وہیں پہ ہے۔ وہیں رینٹ پہ چلاتے ہو؟ جی۔ ابھی اپنی اس پوری تمام تر کارروائی پہ، اس حرکت پہ کوئی شرمندگی ہے تمہیں، یا آپ کیس جو ہے وہ فیس کرو گے؟ کوئی اس میں ہے کسی کا اعتماد جو ہے تم نے اس کو ٹھیس پہنچائی؟ میں نے سب کا اعتماد کو ٹھیس پہنچائی ہے، میں سب سے معذرت چاہتا ہوں، بس میں لالچ میں آ گیا تھا اور شیطان نے مجھے بہکا دیا تھا، میں بہت شرمندہ ہوں۔ بالکل ساحل پولیس کی جانب سے اس واقعے کا پہلے مقدمہ درج کیا گیا اور پھر شک کی بنیاد پر اس ملزم کو جو ہے وہ حراست میں لیا گیا۔ جب اسے انٹیروگیٹ کیا گیا تو پولیس کو یہ شک ہوا کہ اسی ملزم کی جانب سے یہ مکمل واردات کی گئی ہے۔ پھر اسے جو ہے وہ ریکوری کی گئی، اور ریکوری میں نہ صرف کیش اماؤنٹ اس سے برآمد ہوئی بلکہ ساتھ ساتھ سونا بھی برآمد ہوا، اور اس نے یہ بتایا اپنی تفتیش کے اندر بھی کہ اس کے پاس ایک گاڑی بھی جو ہے وہ اس نے خریدی اور اس کو رینٹ آؤٹ کیا ہوا ہے۔ تو یہ گھریلو ملازم ہے، اور اسی طرح کے مختلف واقعات ہم نے ماضی میں بھی دیکھے کہ جو شہری اپنے پاس بنا کسی تصدیق کے کوئی ایسے گھریلو ملازم اپنے پاس رکھتے ہیں تو اس کے بعد وہ ان کا اعتماد جیتتے ہیں، اور اعتماد جیتنے کے بعد اس طرح کی وارداتیں کرتے ہیں۔ ملزم کی جانب سے تمام تر جو تفصیلات ہیں وہ بتائی گئی ہیں، اور پولیس کی جانب سے اب اس حوالے سے مزید ریکوریز بھی کی جانی ہیں، اور ساتھ ساتھ اس سے مزید انویسٹیگیشن بھی کی جا رہی ہے۔
हम इस वक्त साहिल थाने में मौजूद हैं और हमारे साथ मौजूद हैं SHO साहिल। इस केस के हवाले से बात कर रहे हैं और इस मुलजिम को कैसे पकड़ा गया, कैसे निशानदेही हुई और इस मुकदमे के बाद फैमिली से पुलिस ने कैसे रब्ता किया। तो SHO साहिल मौजूद हैं, बताइएगा कैसे डिटेक्ट किया इस केस को, मुलजिम कैसे आपके पास आया और अब तक क्या रिकवरी जिससे हो गई है। अस्सलाम वालेकुम जी, बिल्कुल वाजिद नाम है मुलजिम का और मुलजिम जो है वो ये हमारे पास DHA है फ़ेज़ 8, बड़ा पोश इलाका है कराची का। ठीक है, यहाँ पर जो है वो एक फैमिली के साथ, ओल्ड एज फैमिली है, उसके साथ केयर टेकर था। क्योंकि जो है वो पेरेंट्स जो है वो हमारे जो कंप्लेनेंट हैं उनके पेरेंट्स जो है वो अकेले यहाँ रहते हैं, उनकी औलादें जो हैं जितने भी हैं वो USA में सेटल्ड है। तो उन्होंने एक रिपोर्ट की है कि जी उनकी पेरेंट्स की जो है वो मुख्तलिफ़ औक़ात के अंदर जो है वो अक्सर पैसे गायब होते रहे, सामान गायब होता रहा, गोल्ड गायब होता रहा है और उससे वो बड़ी परेशान थी। वो पाकिस्तान आ गई। पाकिस्तान आके उन्होंने चेक किया तो उनके अकाउंट से ही पैसे बहुत सारे मिस थे और ATM भी जो काफ़ी मरतबा जो स्क्रैच हुआ था, वो तमाम चीज़ों से उन्होंने हमें रिपोर्ट कराई कि जी बहुत बड़े अमाउंट में लाखों करोड़ों रुपए की हमारी चोरी हो चुकी है। और उन्होंने शक इज़हार किया अपने इस मुलजिम के ऊपर जो उनका काम करने वाला लड़का था। तो इस पे जी इसको गिरफ़्तार किया, आपने गिरफ़्तार करके इंट्रोगेट किया तो उसने बड़े जो है वो होश बाश इंकशाफात की है, जिसके अंदर उसने बताया कि जी वो मुख्तलिफ़ औक़ात में करोड़ों रुपए जो है इनसे चोरी कर चुका है मुख्तलिफ़ तरीक़ों से। उसके घर में रखा हुआ सोना, कीमती चीज़ें, डॉलर्स और जो भी चीज़ें थी उसकी एक्सेस में थी, तमाम चीज़ें उसने आसानी से इसको चोरी कर ली है। वेल हमने जो है वो तकरीबन जो है वो करोड़ रुपए से ज़्यादा की रिकवरी फ़िलहाल हो चुकी है, वो दे चुका है। और इसके अलावा जो है वो उन्होंने बकौल उसके जो उसने इंट्रोगेशन में बताया कि इसी पैसे से वो जो है वो बहुत सारे दीगर प्लॉट्स ख़रीद चुका है हरीपुर के अंदर और गाड़ियाँ ख़रीद चुका है, कराची में फ़्लैट्स हैं, ये तमाम चीज़ें। जो भी इसने गाड़ी ख़रीदी, घर ख़रीदा, प्लॉट ख़रीदे, क्या वो सारी चीज़ें इसके नाम पर हैं? ये कैसे ख़रीदा था? इतने ज़्यादा पैसे इसके पास कैसे आ गए? किसी ने इससे पूछा नहीं? कोई इस हवाले से शक नहीं हुआ इतने अरसे से ये काम कर रहा था? जी हाँ, बिल्कुल यही क्वेश्चंस है, यही इन्वेस्टिगेशन होगी हमारी होगी। फ़्लैट बिल्कुल इसके नाम पर है और दीगर चीज़ें भी इसी के नाम के ऊपर हैं, वही इन्वेस्टिगेशन के तमाम चीज़ें की होंगी। बेसिकली इसकी सैलरी है 45,000, वो भी अभी हुई है रिसेंटली ना। ये तकरीबन 8-10 साल से काम कर रहा है, 30-32 हज़ार से शुरू हुआ और 45 तक आ गया है। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि 45,000 रुपये महीना तनख्वाह लेने वाला जो है वो इतनी बड़ी प्रॉपर्टी लेके जा रहा है और तमाम चीज़ें कर रहा है। इंशाल्लाह इसी को हम इन्वेस्टिगेट करेंगे। जब कोई शहरी घरेलू मुलाजिम अपने पास रखता है तो क्या उसके कवायद होते हैं? क्या थाने में इन्फॉर्म करना चाहिए उसको, क्या करना चाहिए? बिल्कुल करना चाहिए। एक बाकायदा SOP है और बिलखुसूस ऐसे एरियाज़ की जो एलिट क्लास एरियाज़ है, थोड़ा सा पोश इलाके हैं, इसके अंदर हमने तमाम SOPs किए हैं। हम इसको प्रोजेक्ट करते हैं, हमसे मुराद स्टैंड फॉर द पुलिस डिपार्टमेंट, कि जो भी आप मुलाजिम रखें, खानसामा रखें, बावर्ची रखें, माली रखें, XYZ, उसको कम अज़ कम हमारे पास लेके आए, हम उसको अपने पास रजिस्टर करेंगे, उसके कवायफ लेंगे, उसका प्रीवियस रिकॉर्ड चेक करेंगे कि उसको किसी एक्टिविटीज़ में या उसका हल्का अहबाब जो है वो कोई एक्टिविटीज़ में अगर मुलव्विज़ है तो ऐसे लोगों को अपने घर में एक्सेस ना दें। किस तरह का इस पर मुकदमा दर्ज किया गया और कितनी सज़ा इस पर हो सकती है? मुकदमा तो देखिए स्पेसिफिक सेक्शन है, जो भी मुलाजिम जो भी वारदात करता है उसके लिए एक सेक्शन मख्तस की हुई है जो है कानून के अंदर 381। लेकिन उसके अंदर इसके कुछ दोस्त भी हैं और कुछ जानने वाले भी हैं जो कि हमें कंप्लेनेंट ने बताया, क्योंकि घर इनका वालदा रहती थी, बुज़ुर्ग हैं तो घर में एक्सेस था, कोई ऐसी मतलब नहीं था कि घर में कोई आए ना जाए, वो तमाम चीज़ें थी। तो इसके दोस्त और जानने वाले भी आते थे, उन पे भी शक है, उनके साथ मिलकर उसने कुछ वारदात की। बहुत शुक्रिया। पुलिस ने ना सिर्फ इस मुलजिम को गिरफ़्तार किया है बल्कि अब भी इन्वेस्टिगेशन जारी है और मुलजिम से रिकवरीज़ भी जारी हैं। काफ़ी हद तक रिकवरीज़ कर ली गई हैं। आज इस प्रोग्राम का मकसद भी यही है कि इस हवाले से तमाम तर तफसीलात आपको बताई जाएँ और आप जब भी कोई घरेलू मुलाजिम अपने पास रखें तो उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि उसकी पुलिस से वेरिफिकेशन करवाएँ। आया पुलिस कल्चर से जो शहरी हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं, तो उनके लिए एक ऐप भी मुतारिफ़ करवाई गई थी माजी में भी कि उस ऐप के ज़रिए जो है वो अपने मुलाजिम की तमाम तर तफसीलात उस ऐप के अंदर अगर डाली जाएँ तो उसकी वेरिफिकेशन जो है वो पुलिस से हो सकती है। तो इस हवाले से भी जो है वो पुलिस की जानिब से मज़ीद हिकमत अमली भी की जा रही है, जबकि एक टोल फ्री नंबर DIG साउथ की जानिब से भी बताया गया कि वो मुतारिफ़ करवाया जाएगा आगे चलकर और उसमें जो है वो तमाम तफसीलात भी सामने आएंगी। ब्रैडफोर्ड के नज़दीक एरिया ड्यूसबरी के 2 ब्रिटिश पाकिस्तानीज़ मोहम्मद नवीद और मोहम्मद अफसान को 9 और 8 साल की सज़ा मकामी कोर्ट ने सुना दी है। उनके ऊपर जो चार्ज ये लगा था कि मोहम्मद नवीद ने एक जो अंडर एज एक यंग लड़की थी जिसके साथ उन्होंने जिनसी ज़्यादती की उन्होंने कोशिश की, और दूसरा ये कि उन्होंने एक अंडर एज एक लड़का था, मकामी रहने वाला एक लड़का था जिसका उन्होंने रेप किया। मोहम्मद नवीद वहाँ पर अपनी एक बाबर की या हिजामत की जो दुकान है वो चलाते थे और उसका जो बैक रूम था वहाँ पर उन्होंने एक लड़का था टीनेज जो यंग उम्र का एक लड़का था जिसको उन्होंने मुफ्त उसको चर्स पिलाते रहे, उसको पैसे देते रहे, मुख्तलिफ उसको गिफ्ट्स देते रहे, उससे दोस्ती लगाई और फिर
اس کے چند مہینوں کے بعد انہوں نے باربر شاپ تھی اس کے لڑکے سے انہوں نے وہاں پر جنسی زیادتی کی کوشش کی، جس پر لڑکے نے انکار کیا اور انہوں نے کہا کہ اگر اس کو چرس اور اس کو دیگر چیزیں جو ان سے ملتی ہیں اگر وہ چاہتا ہے کہ اس کو ملتی رہیں تو اس کو تعاون کرنا پڑے گا، جس پر لڑکے نے انکار کیا اور محمد نوید نے وہاں اس کے ساتھ جنسی زیادتی کی۔ یہ ایک چارج تھا اسی کمرے میں اور اسی جگہ پر انہوں نے ایک اور لڑکی کے ساتھ بھی جو وہ یہی واردات کرنے کی کوشش کی۔ اس لڑکی کو انہوں نے مختلف جو اوقات میں اس کو وہ مفت چرس دیتے رہے، مختلف گفٹس دیتے رہے اور پیسے بھی دیتے رہے، اور پھر جب اس کے ساتھ وہاں انہوں نے زیادتی کی کوشش کی اور وہ اس لڑکی نے جو ان کے ساتھ وہ زیادتی کی کوشش تو ناکام بنا دی، لیکن لڑکی نے وہ کیس وہاں پر پولیس کو رپورٹ کر دیا۔ اس طرح جو لڑکا تھا اس نے بھی وہ کیس رپورٹ کیا، لیکن ان کے ساتھ محمد نوید کے ساتھ ان کے دوست محمد افسان ہیں، ان کو بھی 8 سال کی سزا ہوئی، اور ان کے اوپر الزام یہ ہے کہ اسی لڑکے کے ساتھ جس کے ساتھ ان کے دوست نے اپنی باربر شاپ کے پچھلے والے کمرے میں اس کے ساتھ زیادتی کی، محمد افسان نے بھی اس لڑکے کا ریپ کیا، اور اس طرح سے جو محمد نوید کو 9 سال کی سزا اور افسان کو 8 سال کی سزا سنائی گئی۔ جو امپیکٹ سٹیٹمنٹ کورٹ میں پڑھی گئی وہ دل ہلا دینے والی ہے، جس میں لڑکے نے پروسیکیوشن کو بتایا کہ کس طرح سے وہ اپنے جو اس کا ایک بروکن فیملی سے تھا، اس کے اپنے حالات خراب ہوئے، اور پھر وہ جو وہاں پر جو باربر شاپ تھا وہاں آنا جانا شروع ہوا اس کا، اور وہاں پر اس کو مختلف جو نشے کی جو چیزیں ہیں وہ ان کو مفت فراہم کرتے رہے، اور اس کے بعد اس کو چرس پر لگا دیا گیا، اس کو پیسے دیے گئے، اور جو مختلف اس سے سیکشول ایکٹیویٹی کرواتے رہے، اور پھر بالآخر وہاں پر اس کو انہوں نے ریپ کیا، اور یہ کہا کہ اگر وہ چاہتا ہے کہ اس کو یہ چیزیں چرس اور دیگر چیزیں اس کو ملتی رہیں تو اس کے لیے اس کو ہارڈ ورک کرنا پڑے گا، اس سے کام کرنا پڑے گا۔ یعنی اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ دونوں جو اب کنوکٹڈ کرمنلز ہیں وہ اس کے ساتھ ریپ کرنا چاہتے تھے۔ جو پروسیکیوشن نے یہ کہا کہ اس جو امپیکٹ ہے اس لڑکے کے اوپر، اس کی جو پوری عمر کے لیے اس کے جو سائیکولوجیکل اس کا بہت بڑا امپیکٹ پڑا ہے، اس کی زندگی خراب ہوئی ہے۔ اس طرح دونوں افراد کو جیل کی جو 9 سال اور 8 سال کے لیے سزا سنا دی گئی ہے۔ مقامی پولیس نے یہ کہا کہ ان کو وہاں پر لوکل انٹیلیجنس کے ذریعے سے بھی، اور جو مقامی کونسل ہے اس کو جو ٹینیجر لڑکی تھی اور لڑکا تھا انہوں نے وہاں پر پہلی بار رپورٹ کیا، جس طرح انہیں پتہ چلا کہ ایک جو مقامی جو ایک پاکستانی شخص کی طرف سے چلائی جانے والی جو باربر شاپ ہے اس کے وہاں پر وہ ایکچولی ایک کرمنالٹی کا اور اس طرح کی جو ایکسپلوٹیشن کا ایک گڑھ بن چکا ہے، جس پر پولیس کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے سکسیسفلی جو وہاں سے ایک پورا آپریشن رن ہو رہا تھا اس کو انہوں نے اب توڑ دیا ہے۔ پروگرام جرم و صدا کے ساتھ پشاور سے میں ہوں ابو بکر صدیق۔ ناظرین، آج پشاور کی فقیر آباد پولیس نے ایک ایسے ملزم کو گرفتار کیا ہے جس نے ایک نہیں 2 بھائیوں کا قتل کیا، بھتیجی کو قتل کیا، اپنے بہنوئی کو قتل کیا، اور ساتھ ہی ایک اور شہری جو ہے اس کا بہیمانہ قتل کیا۔ بیسیکلی وجہ بتائی جا رہی ہے کہ ملزم کو شک تھا کہ ان کی جو فیملی کے دیگر ممبر ہیں، جو ان کے بھائی ہیں اور ان کی بہن ہے، تو وہ جو ہے ان پر تعویذ کرتی ہے، اور یہی کچھ وجہ جو ہے پولیس کی جانب سے بتائی جا رہی ہے۔ اس کیس کے حوالے سے آج ہم آپ کو تفصیلات بتائیں گے، تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ہم کوشش کریں گے کہ ہم ملزم سے بھی بات کریں، پولیس حکام سے موقف جانے کے ملزم نے اعتراف جرم میں کیا بتایا ہے، جبکہ ہم جو مقتولین کے رشتہ دار ہیں ان سے بھی ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو ہم جاتے ہیں سب سے پہلے پولیس کے پاس، ایس پی فقیر آباد سے بات کرتے ہیں، اس کے بعد اس مقتولین کے جو رشتہ دار ہیں ان سے ہم بات کریں گے کہ کیا کہتے ہیں وہ اس کیس کے حوالے سے۔ ہمارے ساتھ اس ملزم کی والدہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی دارا تو ہے کہ تاکم ستاسو زوی چې کوم د ستاسو نور زامنو قتل کړی دی، ستاسو د زوم قتل یې کړی دی، جی څه وایي د واقعه والي سره کم الزام هغه اس سمنا اس واقعہ نه با بس مولا الله پاک دی په کله کار کولو کله به نه کولو، او دما دا زوی چې دی نو دا الله پاک ایمانناک پیدا کړو، د بس زما غستوم دمام کړه عزت کولو او خپل مزدوري خواري کوله، یو ورکوټه شان کور الله را کړو، او دا یو چې دا اوس کم قتلونه کوي دا بې کوره دی، دا بې کوره دی، او بس دله به په دې غوسه ورتله. زما د خاوند کو یو کور 2.5 منډلې په سید آباد کې، هغه زما خاوند ما پسې لیکلی وه، او بس دله به غوسه ورتله، په دې موبایلونو کې شته دی د ټولې خبرې کړي دي چې تالم پلار کور درکو په ما اور بل کو، او زه تا خوشحالی ته نه پرېږدم،
چې زه ژوندی ما نه به خوشحاله نه شي. دروته مور دا چې کوم ملزم د تاسو زوی دا چې کوم تاسو د نورو زامنو کتلونه کړی دي نو تاسو دماغي تور باندې سم دم دی زه پېما چې فقیرآباد تاڼې والا سره الله ډېر خو کا ډېر زیات عمر خان ته او نغه ته ارشد خان دې خدای لري کامران صاحب اللہ دی والا ترقی ورکی اللہ عزتمند کا اللہ دی عمر کو جن کی برکت واچي چې موږ سره ډیر زیات ښېګړه وکړه ډیر منډه موږ سره واله چې موږ سره منډه والی سم مطالبه کوي څومره سزا د تاسو د ملزم ته سخت چې ضمانتونه ډیر یاره کیږي د پړ ځنګل دی مسلمان نه دی د کافر پړ کې به رقم راشي خو د شهزاد پړ کې رقم نه راځي شهزاد شوټ کول غواړم لای پانسی کوي زه مورم زمانه پیداره زما حق نه مني حق څه چې ما ته مور نه وي ما ته وي په موبایل باندې شتل لا غر کاټوله چې می خزیره کټه وها خوشاله ورانه نشي پټول عمر کې او په سید میر منیر می اوشتو بچو شیرات می اوشتو بچو او اوس په پسله بچو لمبر دی او د دې ماشوم دا عمر راځه عمر دا ټوپه چا ټول کې چې مشر دی یا د په مدرسه کې ختمو د قرآن پاک حافظ دی د په مدرسه کې ختمو هغه ویډیو زما د شیراز وی کړی و هغه ویډیو دلته لیدا دی دا او چې قتلونه کوي دلته هغه په اوس شیر کړی دا چې تاسو لمبر تیر شو تاسو له بچو لمبر دی د دې پاک وړو ماشومانو تاسو خدای ته مخکې ماته شاکي چې دې ماشومانو بسد سره زیاتې کړی چې دې پیدا سي خلق تاسو لور ډیره درد دیدل دا غي شوهر خاون چې کم دی بغیر سوجه چې کم دا سګړې څومره ظلم تاسو لور سره شوی دی سوای دی بس اس وجه نه وا یار زویانو چې څه وجه وای کنه نو ما بدنه په خپل معافي غوښتي وا ما باغه وجه تر سره کړی وا زویا د کور غوښتو مال کور پلار په طرف کو پلار بوتلو سید آباد کور می ولا ورکو هغه کې د تقریبا پلار واته میاشت تیر کې او د هغه سات پرې خو د لاړو پنجاب ته د پلار ساتلو نه د بیا لاړو بیا پلار ځان لمړ شو په هغه کور کې د شهزاد د لاسه یوازې مړ شوی دی بیا سید آباد نه موږ ته سوال جواب وشو نو زما د منیر زوی لاړو د خپل پلار راوستو خو پلار کار مار نه کو د تاسو دی زوی نه د به هیڅ کار نه کو څه کار دی ته خو کار نه وای کنه زویا چې ته یو میاشت کار وکړه او درې میاشتې ورته کېنه اس وقت مقتول کے بھائی جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں ان سے بات کریں گے جی آپ بتائیے گا آپ کے بھائی نے آپ کے دیگر جو بھائی ہے ان کا بےمانہ قتل کیا ہے آپ کی بہنوئی کا قتل کیا ہے آپ کی جو ایک بہن سے ہماری بات ہوئی جن کے شوہر کو بھی قتل کیا گیا وہ کہہ رہے ہیں کہ تعویذ کا الزام لگایا کہ آپ لوگ تعویذ کرتے ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں کیا واقعی وجہ یہی بتائی گئی جو بتائی گئی یہی وجہ ہے کیا کہتے ہیں ڈیٹیلز کیا ہے جی بالکل یہ اس نے کہا ہے پہلے 2 دن پہلے اس واقعوں کے پہلے 2-3 پہلے ہم پر گھر پہ آیا ہے اور مڑا پختو کی بھی درتی ہے جی ان کو اردو بولنے میں دشواری ہے ہم ان کو پشت سے مخ کی دی راغلو د دې ارسنه مخکې لکه هفته په منځ کې ووته دوی پیله راغلو او مونږ له دمکي راکړه چې یاره تاسو په مونږ تعویضونه کړي دي مونږ ورته ویل چې یاره زما د مورکۍ ورته مازدیګرۍ ټیم و روژه ماتې کوي مونږ بشیرآباد کې زما د رور په ریړه باندې وریجې خرڅوي بشیرآباد کې ولاړو زه هم ورسره ولاړو نو ما پسې یو بل وراره مې دی هغه مونږ نه دی راوستی هغه قرآن حافظه دی ما پسې راغو پلار ته ونه ویلې دغه دې کار کولو زه مسجد داسې سیټ ته کوم ما ته ویل چې یاره هغوی راغلي دي سید میر او شهزاد اول ته یې لانجه جوړه کړې ده او ته راشه بس زه ورپسې راغلم چې زه راغلم مې یاره څه چل دی نو وایي ته دې مور نه تپوس کړه نو زه مور له لاړم مې یاره مورې څه چل دی وایي دی وایي چې په ما دې تعویضونه کړي د دې لاس کې قرآن مجید و وایي مونږ دې دا قرآن مجید ورته وویلې چې مونږ دې په دې قرآن مجید قسم وي چې مونږ تعویضونه نه دي کړي
جی اس وقت ہمارے ساتھ اس ملزم کی بہن موجود ہے. پوری تفصیل جو ہے ان سے جانتے ہیں کہ کیوں واقعہ پیش آیا ہے, تنازع کیا تھا, کیا ڈیٹیلز ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے. جی بتائیے گا تنازع کیا تھا, چونکہ اردو بولنے میں ان کو دشواری, ہم ان سے پشتوں میں بات کریں گے. بتائیے گا کیا تفصیل ہے. دا زما ورونو دا یو سیدمیر یو شہزاد چې حالانکه شہزاد پکې ګیر شوی دی او سیدمیر چې دی دا مړ کو قتل کو. دا د چهارشنبې ورځ وه, د 11مه روژه وه چې دوی مونږ کرې راغل, اچانک راغل. زما څلور نیم کاله د واده شوي نه دی راغلي دي, نه زه ورغلی یم. دیم شادي شده دی, واده کړی دی, الګ دی. نو د ده په واده کې مونږ نه وو, بالکل زمونږ دی سره مړی ژوندی نه و, هېڅ تعلق دی سره نه و. دی اچانک راغل, په ما د تعویذونو دعوا وکړه چې ته په ما تعویذونه کوې. دی مشر سیدمیر ویل, شهزاد ویل چې دی په ما تعویذونه کوي, او شهزاد چې کوم دی دی ویل ته په ما تعویذ کوې. زما ښځه زما کوروالا چې کله د ماشوم بیماره شي, دی نه د 2 میاشتو د 3 میاشتو ماشوم ضایع شي, دا ته په ما تعویذ کوې. دی مشر سیدمیر ویل چې کله ته په ما تعویذ کوې, ته زما نه څه غواړې, زما بچي لیونیان شول, یو بل ته لاسونه اچوي, یو بل سره جنګونه کوي. او دا ټوله چې کوم دی ستا مور او زما یوه ترور یادوله چې دی درې واړه میلو شو, دی په ما تعویذونه کوي. حالانکه چې د چا رور چې دی د یو خور تپوس نه کوي, دا خور به څه اوچته شي چې په هغې به تعویذ وکړي, بس چې ته زما نه بېغمه او زه ستا نه بېغمه. دا خبره صحیح ده که نه؟ دا خبره جدي, ته زما نه بېغمه, زه ستا نه بېغمه, زه ما بیا څه کار چې زه تا باندې تعویذونه کوم. زما چهارشنبې په ورځ چې دی راغل, ما له دمکي راکړه, زما خاوند له دمکي ورکړه چې دا هغه راغو ښه ډېر زیات پریشان او ډېر دغه, حالانکه د زما نه هېڅ تپوس ونه کو, هېڅ تپوس هم د زما نه ونه کو چې دا ولې دا څه وجه ده چې د زیارت ورشوه. دا یو شپه, دا یو ورځ د ژوند نو چې زما سره چې ما ته داسې پته وي, د ما پسې د چهارشنبې په ورځ چا تمانچه راوویسته ویل, دا سر دې ولم چې ما ته داسې پته وه چې دی به سبا زما خاوند پسې راځي او دی به هغه قتل کوي. ما به ورته ویلو چې ومېله زما دا څه چې ستا زړه پې یخ شي, چې ستا چې زه درته ګناهګاره ښکارم, پرېږده چې ستا زړه یخ شي. ما وله زما خاوند ته هېڅ هم مه وایه. د زیارت په ورځ چې دی سهار کار له لاړو, د هغې نه پهله دی د دوکان چکرې وهلې, تلو او راتلو. دا خواته زمونږ سایکلو دوکان دی, د پیو دوکان دی مونږ سره. دا مونږ ته هغوی حلویلو بیا چې مونږ ته داسې پته وی چې دی داسې راغلی, مخ پټ راغلی دی, تورې جامې اچولې وې, په مخ بوزې وهلې وه, ټوپۍ اچولې وه چې زه چاته څوک مې ونه پېژني. مطلب د ستاسو رور هم قتل کړی دی او بیا ستاسو خاوند هم زما خاوند هم قتل کړی دی. د مسله خو تاسو سره وچره, تاسو الزام یې لګو چې په ما تعویذونه کوي که نه, نو خاوند د ستاسو ولې هغه دا تپوس تاسو کوي که نه چې زما خاوند د تاسې ویلو, زه واده شوی یم پردو کې یم, زه په پردو کې واده شوی یم. د غټ اختر ورځ وه, د ما کره ښځه راوسته چې دی زما د خاوند ښه مېلمستیانه ده وکړه چې دی کله راغو, د ما ورته په موبایل سودا یاده کړه چې دی کله زما خاوند را دننه شو, نو د ما ته اواز وکړو, ویې چې دی چې لیکنې دا راوځي که نه, ته پردۍ ښځه وه, د سره دم په پردو کې واده کړی, پردو کې ښځه کړې وه. نو ده به ما اواز وکړو چې ویې چې کنې زه درځمه, ښځه چې کمره کې خامخا خلک اواز کوي. نو د ما دا شهزاد چې دا قاتل دی زما د دې مخې سره د کوټې نه راووتو چې د دې دا خاوند را دننه نه شو, زما دا ښځه ونه ګوري چې د دې دونه پردۍ ګڼې تا به ما کره ښځه نه راوسته, او چې یو خور یو کم کس له ورکړي ورسره کښېني, یا خورونه خویندې شي خپلو کې, شي که نه شي. جی ہمارے ساتھ اس وقت ایس پی فقیر آباد ارشد خان صاحب موجود ہیں, 5 افراد کے قتل میں ملوث ملزم کی گرفتاری سے متعلق ان سے بات کرتے. سر بتائیے گا کیا وارداتیں اس ملزم نے کی تھی, کتنے تھانوں کو یہ مطلوب تھا, تفصیل بتائیے. یہ شہزاد اس کا نام تھا ملزم کا. اس نے پہلے مترا کے حدود میں قتل کیا تھا, پھر اس کے بعد اسی دن فقیر آباد میں دوسرے بھائی پہ فائر کیا تھا جس سے وہ بچ گیا تھا, اور 10 دن بعد اس نے دوبارہ اپنے دوسرے بھائی پہ فائر کیا تھا, وہ بھی خوش قسمتی سے بچ گیا تھا. تو جب یہ وقوع ہوئے تو یہاں سے پھر جون میں یہ چلا گیا پھر اپنے بھائی کے گھر جو خیبر میں جمرود کے علاقے میں رہائش پذیر تھا. اس پہ فائر جب کیا تو وہ قتل ہو گیا, اور اس کی بیٹی جو تھی تقریباً 18-20 سال کی, اس کو اپنے ساتھ لے کے گیا تھا, اور اس بیٹی کو بھی اس پہ الزام لگایا کہ یہ کسی کے ساتھ اس کے تعلقات تھے, اور اسلام آباد میں اس کو شہزاد ٹاؤن کے ایریا میں قتل کیے.
وجہ کیا تھی بھتیجے کو جو الزامات لگائے گئے تھے اس حوالے سے کیا تفصیلات سامنے؟ کوئی ویڈیوز بھی بتایا جا رہا ہے کہ ان کے اپلوڈ کی تھی، اور بنیادی وجہ جو بھائیوں کو انہوں نے قتل کیا اس کی کیا بتائی جا رہی ہے؟ یہ بھائیوں کے بیچ میں کوئی تنازع چل رہا تھا جس میں یہ تھوڑا سا باقی بھائیوں کے خلاف ہو گیا تھا، اور اس نے جب اپنے نعمان جو اس کا بہنوئی تھا اس کو فائر کر کے قتل کیا تو باقی بھائی اس کے خلاف ہو گئے کہ آپ نے یہ غلط کیے، تو یہ سارے بھائیوں کے خلاف ہو گیا، اور اس نے پہلے 2 بھائیوں پہ فائر کیا، اور جو خیبر میں رہتا تھا اس کے پاس جب یہ ہے تو اس نے بھی منع کیا تھا کہ آپ غلط کر رہے، تو اس کو فائر کر کے قتل کیا۔ لڑکی کو جب یہاں سے لے کے گیا تھا تو وہاں پہ چونکہ اس کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں تھا تو اس نے الزام لگایا کہ کسی کے ساتھ غلط تعلقات ہے، اور اصل میں حقیقت یہ تھی کہ اس لڑکی کی منگنی تو نہیں لیکن نکاح ہو گئی تھی، وہاں پہ اس کی ویڈیو موجود ہے، اور جب لڑکی کو قتل کیا تھا تو اس کی ویڈیو بنا کے ان کو بھی سینڈ کیا تھا اور سوشل میڈیا پہ ڈال دیا تھا۔ جس ابتدا بہنوئی کا جس طرح آپ نے بتایا کہ قتل کیا تھا، وجہ کیا تھی بنیادی طور پہ؟ کیا تنازع تھا ان کا جائیداد کا کوئی ایشو چل رہا تھا، تو اس میں شاید وہ جو لڑکا تھا نعمان وہ اس کے بھائیوں کے سائڈ پہ تھا، تو اس نے جا کے پہلے اس کو قتل کیا اور پھر اپنے بھائیوں پہ فائر کیا تھا۔ ملزم اس وقت گرفتار ہے، کیا پولیس کو ابتدائی طور پہ تفتیش میں انہوں نے اپنا اعتراف جرم کر لیا ہے؟ کیا اپڈیٹ؟ بالکل، ملزم نے تو اس کے جتنی ویڈیوز ہے وہ ساری چیزوں میں وہ مان رہا تھا پہلے سے، اور جب ہم نے اس کو گرفتار کر لیا تو ساری چیزیں جو جس طریقے سے وہ اس نے فائر کیا ہے، جس کو قتل کیا ہے، جس کو زخمی کیا ہے، تو وہ ساری چیزیں اس نے مان لی۔ کوئٹہ کے علاقے منو جان روڈ پہ ایک اندوناک واقعہ پیش آیا جب ایک موٹر سائیکل سوار نے 16 سالہ مریم بی بی کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ وہ اپنی آنکھوں میں ڈاکٹر بننے کا خواب لیے اس دنیا سے رخصت ہوئی ہے۔ اس وقت میں ان کے گھر پہ موجود ہوں، ان کے والد سے بات کروں گا اور جاننے کی کوشش کروں گا کہ آیا یہ واقعہ جو پیش آیا ہے اس کے پیچھے ان کی دانست کے مطابق کیا کارفرما عوامل ہیں۔ سر بتائیے گا کچھ اس واقعے کے حوالے سے، اپنی بچی کے حوالے سے، وہ کیسی تھی، اس کا اسکول سے آنا، اوور آل سچویشن اس کے بارے میں بتائیے۔ میرا بہت پیاری بچی تھی، بہت نیک تھی، میرا بہت ہی خیال کرتا تھا، لیکن ظالموں نے میرے گھر کے سامنے انہوں نے مار دیے۔ بس میں کیا بولوں کہ اس کے ساتھ ظلم ہوا ہے، ایسا ظلم ہوا ہے کہ یہ بس میں بول نہیں سکتا ہوں اس کا۔ بس اللہ کرے ان کو، اللہ کرے بس پھانسی مل جائے، بس میں یہ دعا کرتا ہوں بس، اور کچھ نہیں، مجھے کچھ نہیں چاہیے گورنمنٹ سے، بس ان کو جو ہے نا سزائے موت، اور کچھ نہیں چاہیے مجھے۔ اچھا بتائیے گا کہ آپ کے کتنے بال بچے ہیں، مریم کا کون سا نمبر تھا، اس کی اوور آل خواہشات کیسی تھی، اور کیا آپ اس کے بارے میں کچھ مزید بتائیے گا؟ مریم میرا 3را نمبر بیٹی ہے، اور سب سے زیادہ ذہین اور بہت شوق تھا اس کو پڑھنے کا۔ ابھی اس نے میٹرک کا امتحان بھی دیا ہوا تھا، بول رہا تھا، کہتا ہے ابھی جو ہے نا ابو مجھے آپ رکشے میں لے جانا لانا، میں رکشہ چلاتا ہوں کرائے کا، تو رکشے میں مجھے لے جانا بہادر خان یونیورسٹی، میں ادھر ہی پڑھوں گا، میں ڈاکٹر بنوں گا، بڑا شوق تھا اس کو۔ ظالموں نے گھر کے سامنے میرا مارا، اس کو ظلم کیا ہے۔ میں اس گورنمنٹ سے درخواست کرتا ہوں اس ظالموں کو بس پھانسی دینا چاہیے، تاکہ کسی کی بیٹی، کسی کی بہن اس کو اس طرح کوئی ظالمی سے نہیں مارے۔ بس میرا درخواست ہے گورنمنٹ سے۔ 16 سالہ مریم کے والد کے آنسو ان کے دکھ کی داستان بیان کر رہے ہیں۔ صرف یہ اثر ان کے والد پہ نہیں، ان کی پوری فیملی پر ہوا ہے۔ ان کے چچا اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے جانیں گے کہ اس پورے واقعے میں جو اوور آل سچویشن ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ آئے یہاں پہ۔ تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جس طرح بھائی نے کہا، وہ چاہتے ہیں کہ ان کی بیٹی کی جو ہے نا جیسے ڈیتھ ہو گئی، وہ شہید ہو گئے، موجودہ گورنمنٹ سے، عدلیہ سے یہی گزارش ہے کہ ان کو انصاف ملے اور قاتلوں کو سخت سے سخت سزا دیا جائے، عبرتناک سزا ملے ان کو، تاکہ ہمارے معاشرے میں باقی جتنے ہمارے دوست ہیں، جتنے ہمارے معاشرے میں جو لوگ رہ رہے ہیں، ان کے سامنے جو ہے نا، ان کو جب عبرتناک سزا جب مل جائے
उन कातिलों को, ताकि लोगों को ये एहसास हो जो जालिम हमारे माशरे में एक दरिंदे की तरह फिर रहे हैं, उनको आइंदा जो है ऐसी हरकत करने की कोशिश न कर सकें। और इस चीज़ के लिए मैं मौजूदा जो अदलिया हमारे हैं, हम चाहते हैं कि हमें इंसाफ मिले और इनको जो है ना सज़ाए मौत मिले, और इनके साथ जो अनासिर मिले हुए हैं जो भी हैं, और हमारी गुजारिश है कि सख्त से सख्त इनको सज़ा मिले। सर, आपकी फैमिली पर इस पूरे वाक़े ने क्या असर डाला? मेरे भाई, इस वाक़े से तो सबसे पहली बात ये कहूँगा कि मुकम्मल तौर पे हमारी ज़िंदगी मुतासिर हो गई। हमारा घर का रूटीन, हमारे बच्चों की पढ़ाई इससे इतना मुतासिर हुआ कि मैं कहता हूँ न सिर्फ हमारे घर में, पूरे मोहल्ले पे इस पर इतने ज़्यादा असरात हुए हैं कि लोग अभी स्कूल पढ़ाने के लिए, बच्चों को भिजवाने के लिए लोग डर रहे हैं। एक खौफ फैला हुआ है हमारे मोहल्ले में कि यार हम अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए भेजेंगे, कोई गोली मार के जो है ना उनको फेंक देगा, तो अभी इनको पढ़ाने से बेहतर ये कि हम उसको पढ़ाई भी नहीं, न पढ़ाएं इनको। अगर पढ़ाई के बदले में हमारे बच्चों को गोली मिल रही है तो अब बच्चे घर में तो कम से कम महफूज तो हैं। मरीम बीबी के चचा का कहना था कि इस वाक़े के बाद न सिर्फ उनका ख़ानदान बल्कि अहले मोहल्ला भी परेशान है, और हर शख्स को अपने बच्चों की फ़िक्र है कि आया उसे तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करवाया जाए या उसे घर में रखा जाए। लेकिन इसका फ़ैसला इस केस में मुलविस मुल्ज़िमान की गिरफ़्तारी और उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने और उनको सज़ा दिलवाने के बाद कुछ वाज़ेह हो सकेगा, क्योंकि उनका मानना है कि अब लोग अपने बच्चों को घरों में महफूज तस्वुर कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि वो तालीम के लिए भिजवाएंगे तो खुदा न खास्ता मरियम की तरह कोई और उन्हें निशाना ना बनाए, उसे फायरिंग करके कत्ल ना कर दे। इससे बेहतर है कि उसे घर में महफूज तरीके से अपने पास रख दे। कोटाइला के मनीजान रोड पर कत्ल होने वाले 16 साल लड़की के तफ्तीश जो है वो इस वक्त SCIW के पास है। आज हम बात करेंगे कि इस केस में क्या पेशरफ्त हुई है और जानेंगे SCIW की जो खसूसी तफ्तीशी टीम थी वो इस केस को किस नहज पर लेकर चली है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ SSP SCIW इमरान कुरैशी के साथ। हम उनसे जानते हैं कि इस केस का इस वक्त तफ्तीश का क्या लेवल है, आया कोई गिरफ़्तारी हुई, केस में कोई अहम पेशरफ्त हुई या ओवरऑल क्या सिचुएशन है। बहुत शुक्रिया इमरान साहब। इमरान साहब, बताइएगा कि इस केस के हवाले से तफ्तीश किस नहज पर है, कोई गिरफ़्तारी हुई है और किस लेवल के हवाले से इस तहकीकात का लेवल इस टाइम क्या है? हाँ, बड़े शुक्रिया आपने हमें टाइम दिया है आज। इसको अगर हम इस तरीके से शुरू करें कि इस केस की पहली अहमियत को समझने से आपके सवाल का जो दूसरा पहलू है उस पर पहले बात करते हैं। मैंने रिसेंटली यहाँ पे जब ज्वाइन किया तो मेरे लिए एक बड़ा सरप्राइजिंग एक एलिमेंट ये था कि जिन हालात में पुलिस यहाँ पे काम कर रही है उन हालात में पहली मीटिंग जब भाई साहब के साथ हुई तो उन्होंने भी इस केस के बारे में स्पेशल टास्क देते हुए ये कहा था कि दिस केस शुड बी योर प्रायोरिटी और इसको हमने फ़ौरन हल करना है। मुझे बड़ा दुख है, भाई साहब कह रहे थे कि एक जवान बच्ची हमारी जो बाहर पढ़ के वापस आ रही थी उसका कत्ल हुआ है, ब्लाइंड केस है, इसको ट्रेस करो। लाइकवाइज CM हाउस से भी CM साहब की डायरेक्ट जो है ना वो यहाँ तक हम तक एक्सेस और उनकी तरफ से भी यही टास्किंग कि ये जो केस है वो हमने प्रायोरिटी पे आप लोगों ने हल करना है। लाइकवाइज जो हमारे यहाँ पर मुख्तलिफ मीटिंग हाई लेवल पे होती रही हैं, अस्करी इदारे और बाकी जगहों पे बैठे रहें, तो ये बड़ा एक सरप्राइजिंग लेकिन एक बहुत ही जो है ना एक पॉजिटिव मैंने एंगल यहाँ पे देखा कि इस केस के बारे में उन कॉर्नर से भी बार बार जो है ना पुश किया जा रहा था और कहा जा रहा था कि इस केस पे पुलिस काम करे और प्रायोरिटी बेसिस पे इसको देखे और केस को हल करे। तो उस कॉन्टेक्स्ट में पुलिस यहाँ पर जो SCIW की विंग है उसका ही अलग से एक टीम हमने तश्कील दी हुई थी जो इस पे काम कर रही थी। तो परवरदिगार की तरफ से बड़ा करम हुआ है, एक बड़ा ना कहानी एक जुल्म हम कह सकते हैं उस मुआशरे में जहाँ पर वैसे ही औरत लड़कियों को पढ़ाना जो है ना वो मायूब समझा जाता है, उनकी पढ़ाई बहुत कम है। रुझान अगर कहीं पे कोई फैमिली, कोई बाप बहन भाई लोग हिम्मत करते हैं और अपनी बच्चियों को बाहर निकालते हैं तो इन्हीं हालात में रहते हुए अगर कोई इस किस्म की लड़की जो स्कूल से वापस आ रही है और उसका कत्ल हो जाए तो बड़े मामला जो हैं वो इस तरीके से फिर नेगेटिव लिए जाते हैं, उसके डिफरेंट कॉनोटेशंस फिर बनते हैं। तो उस चीज़ को जहन में रखते हुए भी हमें ये बिल्कुल जहन में था कि हम किसी तरीके से इस केस की पहुँचे हद तक। एक बिल्कुल ब्लाइंड केस था
टेक्निकल बुनियादों पर ही जो है ना ये केस हम सॉल्व करने में कामयाब हुए हैं और परवरदिगार की तरफ से बड़ा करम रहा है। एक हमने इसमें गिरफ़्तारी कर ली है और बाकी भी जो है ना हमारे पास सबूत इतने आ चुके हैं कि हम जो है ना बाकी जो हमारे मतलूब शख्स है उसका हम गहरा तंग किए हुए हैं और होपफुली हम कह सकते हैं कि जल्द अज जल्द उस तक भी हम पहुंच जाएंगे। सर, इस केस की तफ्तीश और तहकीकात में क्या बात सामने आई है, किस वजह पर ये कत्ल किया गया? हम क्योंकि अभी एक मुलजिम पकड़ा गया है तो उसके बयान को और टेक्निकल इन्फॉर्मेशन जो हमारे पास है उसको अगर हम सामने रखें तो एट प्रेजेंट जो बयान उसने दिया है अभी हम उसको कोर्ट में भी पेश कर रहे हैं तो उसका कहना मुलजिम का ये है कि ये शख्स जिसने कत्ल किया है उसका सिर्फ इस लड़की से कोई लेना देना नहीं, कोई वास्ता नहीं, लेकिन इस लड़की के मारे जाने के पीछे एक तीसरा शख्स है जिसकी वजह से ये जो है ना उसने ये कदम उठाया है। तो एक दफ़ा जब ये पकड़ा जाता है तो वो क्लियरिटी जब तक नहीं मिलती तब तक इस केस के तफ्तीश के बारे में कहना परहैप्स जो है ना कबलत वक्त होगा। तो हम चाहेंगे कि आप हमें इतना टाइम दें कि जैसे ही हम गिरफ़्तारी इंशाअल्लाह ताला जब भी होती है तो फिर पूरे केस की पूरी चाक करके आपके सामने फ़ाइल रखेंगे और आपके सामने क्लियर पिक्चर भी आ जाएगी। सर, बात यह है कि एक 16 साल बच्ची का कत्ल हो जाना, एक मुलजिम का पकड़ा जाना और जिस तरह आपने कहा कि अस्करी, सियासी और इंतज़ामी बुनियादों पर आपके हट की जानिब से सब जगह से टास्किंग हुई, तो अब हर्डल्स क्या है कि ये अपने मंतकी अंजाम पर नहीं पहुंच पा रहा और जो जिस तरह आपने कहा कि मुलजिम के बारे में भी आपको पता है उसके गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है, तो मज़ीद जो ये वाक़या हुआ है कितना टाइम लेगा गिरफ़्तारियों के लिए? हम अपनी एफ़र्ट के बारे में आपके साथ बात कर सकते हैं और उसी एफ़र्ट के बुनियाद पे जितना हम अभी तक मवाद जमा कर चुके हैं और जितनी हमारे पास इन्फॉर्मेशन है। देखें, एक बंदे ने एक जुल्म किया है, कत्ल किया है, तो उसको भी इस चीज़ का इदराक होगा कि मैं रियली अब मैं किस पोजीशन में हूँ। तो अपना हर शख्स अपनी जान बचाने के चक्कर में यानी पूरी अपनी हत्तुल इम्कान कोशिश जो उसके हाथ बस में होता है वो करता है। तो ये कैट एंड माउस काइंड ऑफ गेम होती है जिसमें शायद थोड़ी देर लग भी जाए, लेकिन आई एम प्रीटी मच होपफुल। मुझे अपनी टीम पर बड़ा एतमाद है और हम जिस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं आई डोंट सी कि ये जो है ना हमारे जो है ना 24 से 48 घंटे से ज़्यादा हमें कोई टाइम इसमें चाहिए होगा। हालात आपके सामने हैं तो उसमें कोई जगहों पर किस जगहों पर एक्सेस के थोड़े इशू होते हैं और उन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैं ये कह रहा हूँ कि ये कुछ दिनों के ही अंदर इंशाअल्लाह ताला ये केस जो है टोटली हम वाइंड अप करके इसको अदालत में कोर्ट कानून के कटहरे में सारे मुल्ज़िमान को पहुँचा चुके होंगे। SSP SCIW इमरान कुरैशी का कहना है कि वो पुरुमीद हैं कि इस केस को आइंदा चंद दिनों के दौरान वो मुकम्मल तौर पर हल कर लेंगे। मज़ीद जो गिरफ़्तारियां हैं वो भी इसमें अमल में लाई जाएंगी और वो जो मुलज़िम हैं उन्हें कानून के कटहरे में लेकर आएंगे। लेकिन सबसे अहम सवाल ये उठता है कि ये तमाम केसेस के पीछे जो अब तक की पुलिस की तफ्तीश है उसमें भी बहुत सी चीज़ें अभी भी अंडर द स्कार्फ हैं जो इस दूसरे मुलजिम के पकड़े जाने के बाद मुकम्मल पिक्चर की शेप में लोगों के सामने होगा।